دنیا بے توشو پتا آسو طیب منان حالانکی واریا لوگ دبی نکیا شخص منان بیچو اللہ تعالی حیزت نیزت میرے سیاست آس میرے اس مولی سے شروع گا سنتے مزید ختم گا سن سوئی چھو وجہ کہ یہ سوئی ہمیں دنیا کو بس اسے سرکار بنانو خطر تیار کیا میں لائک تریت بس اسے سرکار بنانو خطر تیار کیا کہ جب میں اس نے ساتھ سوچ مت یہ بمانا وزیر آلا میں اس ہمیشہ یہ سوچ مت کہ مہر سن ایجنڈا یہ جمہو کشمیر ایک لوگ کتکن کڑھو کے بلس مگر تم ساتھ ورکر ہو اس ایم ایل اے اس باقی سینئر لیڈر اس یہ من ساری ہون وانون اس یہ چھو مفتی صاحب ان فاصلہ یہ زہر پیال چھو چھو چون یہ نار ٹوپ چھو چھو کلس بٹلن اگر نسا تلک مفتی صاحب ان اس فاصلہ چھو کرمت تاتھ سا گئی بیس دی میں وہ نیمان تیم چھو گواہیت نس میں وہ نیمان میں تو وہ گسے ہو اگر تو یہ سانچو سرکار بناوئی بنائی ہن کا لیڈر بنائی ہن سرکار مگر بچے اس نے ہاتھ لائے کیا جو میں اس دل پھٹ پھٹ یمن جنگلن پہاڑن مذہب مل اس پت پت اس پکان یہ پارٹی بناوا یہ نو سرود میں اس نے مکان تمنا کہ بس ابن چیف منسٹر میں اس حالت واریا خراب مگر چونکہ تم ساتھ ساری ایس ریتمز کیا سے سو مفتی سو منا کا ایجنڈا دیتوت یہ پر دلی والے ہوتی منتری رہتن مز بڑے بڑے لیڈر بیان دوت پارلیمنٹ اس مز بیان دوت پارلیمنٹ نبر دو بیان کیو سا مفتی سو من ایجنڈا آف الائنس چھ ایسے سا رو دفر قائم تدائیم یہ مجھ چیزن کرس بھی مجبور تیم ساپ دکارن خطر یہ خطر دو شہر بھی جذبہ دی طور تیارا سس کیا مگر تم زوری تو زیرت آپ تو زانن اللہ تعالی بیش میں زانن پانن پان Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.